نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله اس بات پر بھی تدبر کرنا چاہیے، غور و فکر کرنا چاہیے کہ یہ محفل کس کی ہے، کیوں سجائی جا رہی ہے، کیسے سجائی جا رہی ہے، کس لیے سجائی جا رہی ہے. جب ہم نے باتوں پر غور کیا تدبر کیا، غور و فکر کیا، غور و فکر کرنے کے بعد معلوم ہوا میرے بندے، میں تو نہ پوری سجائی نہ پوچھتی تھی، لو لا کر ہمارا خلق تو لو لا کر ہمارا خلق تو ہمارا عذاب تو ربو بھیجا. دوسرے مقام پر آدھے رب کائنات نے فرمایا، حدیث سے پوچھتی ہے، لو لا خلق تو لما خلق تو جنہ فل انسا فل شمسا فل سما فل لیلا فل نہارا فل ہمارا کا مقرب آبلا نبی جن مرسل آبلا جا کا. فرمایا کمڑی والے، جب موسیٰ کریم اللہ نے بارگاہ حدیث میں عرض کیا، باری تعالیٰ مجھے تم نے جو کچھ بتا کیا آج سے پہلے میں تمہیں کسی بولا کیا نہ آج کے بعد کسی بولا کرے گا. فرمایا موسیٰ ٹھیک ہے، جو کچھ میں تجھے دیا تو لے، کیوں ایک میرا کملی والا معبود آنے والا اس کے میں ساری کائنات کو پیدا کیا، اگر میرا کملی والا نہ آتا فرمایا نہ بات رب تو جنا پر انسا نہ میں جنوں کو پیدا کرتا، نہ انسانوں کو پیدا کرتا، نہ سورج نظر آتا، نہ چاند نظر آتا، نہ ستارے نظر آتے، بتا کہ کائنات کی کوئی چیز نظر نہ ہوتی. فرمایا موسیٰ فلم بنا کمری والے کو پیدا نہ کرتا، اپنا رب ہونا بھی ظاہر نہ کرتا، پتا چلا یہ محفل اس کی محفل ہے، یہ محفل اس کی اپنے کائنات کے پیارے محبوب کی محفل ہے، اس کی ساری کائنات کو پیدا کیا گیا. اس لیے جن پر آزاد اللہ السلام کی بارگاہ میں درود سلام پڑے، اس کے بعد میں مختصر طور پر تجلی کا آغاز کرتا ہوں. اللہ کی جگہ اللہ تعالیٰ نے اعلان فرمایا، قل بفضل اللہ ورحمتہ وبذلک فلیفرحوا. محبوب اعلان فرما دے، بفضل اللہ، جب اللہ کا فضل ورحمتہ اور اس کی رحمت تم پر ہوئے تو کیا کرے، کرنا پویدار پر یفرحوا، چاہیے کہ تم مسرور خوشی کرو. اب ذہن میں سوال آیا، اللہ دوبارہ بہت آگے فرمایا، کل کل کو مانا ہوتا ہے کیا دے، تو باری تعالیٰ فرما کس کو ہے، فرمایا محبوب پہ اعلان کروا رہا ہوں، محبوب کو اعلان فرما دے، اے محبوب بندہ کی چھے والے وسلم کے رکڑے والے بندے کے دل والے اعلان فرما دے، کل کہہ دے باری تعالیٰ تیری شان اللہ کل شہن کری قادر مطلق، تیری شان تیری کو اللہ ہمارے در مطلق نور کا منتشا وطن کا نور کبھی کو منتشا و دیزا منتشا و دیزا منتشا و دیزا منتشا و دیزا منتشا و خود بھی فرما سکتا تھا. فرمایا نہیں نہیں، معروف کلام میری ہو، زبان تیری ہو، معروف کلام میرا ہو، فرمایا جب کوئی ربا والی زبان سے آتا ہو تو میں سننے میں مزہ آتا ہے، اس لیے فرمایا معروف تو اعلان فرما دے. جب اللہ کا اللہ تبارک و تعالی فرمایا کل فرما دے، شاید کیوں کبھی فرمایا کل کہہ کے بھی
سبحان اللہ کا لفظ تلاوت کیا اسے نہ دینے کی مل گئی، جس نے سبحان اللہ کا لفظ تلاوت کیا اسے نہ دینے کی مل گئی، سبحان اللہ فرمایا مولا اے محبوب بلال فرما دے جب اللہ کا فضل اور اللہ کی رحمت تم پر ہو جائے تو فرما بلال کا فل افرحو، چاہیے کہ تم مجھ پر خوشی کا اظہار کرو۔ اب ہم جو محفل میلاد منعقد کرتے ہیں محفل منعقد کرتے ہیں مقصد کیا ہوتا ہے؟ مقصد فقط یہی ہوتا ہے آقا نے ہم پر احسان کیا، اللہ تبارک و تعالی نے ہم پر فضل کیا، اللہ تبارک و تعالی نے ہم پر رحمت کی، اس رحمت کے ملنے پر ہم نے یہ کیا رب کائنات کے پیارے معبود کی محفل سجا کر بیٹھے ہیں، رب کائنات کے پیارے معبود کی آمد پر خوشی کا اظہار کر رہے ہیں۔ سامع نے بھی بتایا یہ خوشی صرف ہم ہی نہیں کر رہے، مدار دن بخت میں آتا ہے جب میرے آقا کی ولادت ہوئی، جب میرے آقا دنیا پر تشریف لائے آمنا کے دروازے پر کھڑے ہو کر فرشتے بھی سلام کر رہے تھے، اے آمنا تجھے مبارک ہو، اس لیے مومن تم بھی کہہ دو مومن خوشی آمنا کملی والا آ گیا، مومن خوشی آمنا کملی والا آ گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اعلان فرمایا میرے بندو جب تم پر میرا فضل ہو جائے، جب تم پر میری رحمت ہو جائے تو فرمایا فبذلک فلیفرحوا، اے بھائی تعالیٰ ہم تجھ سے سوال کرتے ہیں، اب ہمیں پتا تو چل گیا جب تیرا فضل ہو جائے جب تیری رحمت ہو جائے تو ہم خوشی کریں، لیکن باری تعالیٰ فضل کس چیز کو کہتے ہیں، باری تعالیٰ رحمت کس کو کہتے ہیں، جب تیرا فضل ملے تو خوشی کریں، جب تیری رحمت ملے تو خوشی کریں، لیکن ہمیں پتا ہی نہیں۔ پر میں میرے بندہ میرے قرآن کو دیکھو، قرآن کیا کہتا ہے؟ قرآن کہتا ہے بڑا رب دن بڑا یاد اتنی اللہ کی کتاب مبین، ہر خوش خطر چیز کا ذکر مجھ میں موجود ہے، اے میرے پڑھنے والوں مجھ میں ذرا غور و فکر کرو، مجھے ہر چیز پر رب کا یاد میں ہر چیز کا ذکر رکھ دیا، تم فضل کی تلاش کرو آ میں تمہیں فضل بتاتا ہوں، تم رحمت کی تلاش کرو آ میں تمہیں رحمت بتاتا ہوں۔ آئیے قرآن سے پوچھیں قرآن فضل کس کو کہتے ہیں؟ قرآن سے قرآن کہتا ہے اللہ ارسلنا کا شاہدا مبشرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا۔ اے میرے محبوب، اے میرے محبوب کے ماننے والو، میں نے تم پر فضل کیا، اپنا رسول تم نے مبعوث فرمایا، ایسا رسول مبعوث فرمایا جو کہ شاہد بھی ہے مبشر بھی ہے نذیر بھی ہے، جی برباد فضل نہیں کر فرمایا وبشر المؤمنین بأن لكم فضلا کبیرا۔ فرمایا مومنوں تم فضل کو تلاش کرتے ہو، اور میں تمہیں بتاتا ہوں میں نے تمہیں پر فضل کبیر کیا، ایک ہوتا ہے صغیر ایک ہوتا ہے کبیر، صغیر کہتے ہیں چھوٹے کو، کبیر کہتے ہیں بڑے کو۔ فرمایا میرے بندو تم تو فضل فضل کو تلاش میں تھے، اور میں تمہیں بتاتا ہوں میں تمہیں فضل کبیر کرتے، جب فضل ہو اس پر خوشی کا اظہار کریں، جب فضل کبیر ہو جائے تو پھر کسی طرح خوشی کا اظہار نہ کریں۔ آگے فرمایا وابی رحمتی، اے ایمان والو اگر تم رحمت کی طرف اظہار ہو رحمت کو چاہتے تو قرآن پڑھ کر دیکھو، قرآن کہتا وما ارسلنا کا الا رحمت للعالمین، میں آپ کو تمام جہانوں کی رحمت رحمت بنا کر بھیجا، فقط رحمت نہیں میرے آقا تو رحمت للعالمین بن کر تشریف فلائے، اسی لیے آج ہم میلاد کی محفل سجا کر آقا کے ذکر کو بلند کر رہے ہیں اور خوشی کا اظہار کر رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم پر فضل کیا اور ہم پر رحمت کی۔ ایک بات آپ کی ختم کرتا ہوں، اگر آقا کے میلاد کی محفل کوئی سجائے اگر غیر مسلم بھی کیوں نہ ہو، یعنی مسلمان تو پوجا غیر مسلم کی ہو، اگر وہ بھی آقا کی محفل سجائے اللہ تبارک و تعالی اس سے اس سے بھی
سزا ہی کرتا, اسے بھی اجر دیتا ہے. دیکھیں جب ابو رام مر گیا, جب آتا انسان اسلام کی ولادت ہوئی, اس کی روڑی اس کے بعد گئی, کیا لگی آتا آج تیرا وزیرا پیدا ہوا, عبداللہ یہاں لڑکا پیدا ہوا. ابو رام نے جب فرق چلی فرمایا جا فوریا آج تو آزاد ہے. جب ابو رام مر گیا اس کے آنے خالہ وادن سے خان نے دیکھا, فرمایا تیرا کیا حال ہے, کہنے لگا اے میرے آنے خالہ میں تو اس جگہ پر بڑی مصیبت میں مبتلا ہو گیا. لیکن جب سوموار کا دن آتا ہے, جب پیر کا دن آتا ہے, جب میرے وزیرے کی ولادت کا دن آتا ہے, کسی کی تمری سے میں نے فوریا کو آزاد کیا تھا, اس عمری سے پانی جاری ہو جاتا ہے اور وہ پانی میں پیتا ہوں میرے دان میں تسلیم آ جاتی ہے. اگر کافر اگر وہ آتا تو نجات کرے, اسے اللہ مبارک و تعالیٰ اجر دے. اگر ایک مسلمان بھی ہو, آتا تو ہمتی بھی ہو, آتا تو اللہ بننے والا بھی ہو, اگر وہ بھی اپنے نجات کرے تو اللہ مبارک و تعالیٰ اسے جگہ دے گا, ضرور دے گا. تو اسے سارا کجا تھی معلوم تو کے بعد سنا سرداری ادا گرامی میں سی بڑی سفا کرتا ہوں. دعا فرمائے جاؤ کو چوڑی گوڑے کا جماعت رکھیے, اللہ مبارک و تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور ہمارے بچے جاتا ہوا خدا والا.